ہر ایک مشکل کو میرے مصطفیٰ آسان کر دے ہے۔ اب یہاں سے کچھ ایک ملے فرمائش ہے وہ پہلے پڑھ دیتا ہوں۔ محبت سے ایک بات کہہ رہی یا رسول اللہ، اور محبت سے کہہ رہی یا رسول اللہ، سنیں کہ بڑھایا ہے خدا نے کہتا بڑھایا ہے خدا نے کیسا رتبہ جیسے ملتا، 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 جسے بھی دیکھیے بڑھتا ہے خطبہ جیسے ملتا، بتایا ہے انہیں اپنا، بتایا ہے انہیں اپنا خلیفہ فخر اصغر نے، بتایا ہے انہیں اپنا خلیفہ فیضانِ حضور شیرِ نیپال، غلامانِ حضور شیرِ نیپال، حضور شیرِ نیپال کا نیپال، شہزادہِ حضور شیرِ نیپال، خلیفہِ حضور شیرِ نیپال، مسلم یوا کمیٹی برکاتی محلہ، شاعرِ اسلام شہباز رضا نوری، نعرہِ تکبیر، نعرہِ رسالت۔ دیکھتا ہوں کہ شہزادہ سرکار شیر نیپال سے آپ کتنی محبت کرتے ہیں، ایک بار کہتے ہیں یا رسول اللہ، تھوڑی سی اور آواز کمی ہو رہی ہے تھوڑی سی، کہ بنایا ہے خدا نے کیسا رتبہ جیسے ملتا، جسے بھی دیکھیے بڑھتا ہے خطبہ جیسے ملتا، وہ جس کو شہزادہ حضور شیر نیپال علامہ ضیاء المصطفیٰ ازہری خانقاہ برکات لہنا شریف مسلم یوا کمیٹی، شہزادہ حضور شیر نیپال حضرت شہباز رضا نوری کلکتہ بھی،
کے بڑھایا رب نے ہے رتبہ بڑھایا رب نے